بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين لیکن نہ جانے وہ کون سی طاقت تھی کہ دو میرے قدموں کو اور میرے ہاتھوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے ساتھیوں پر حملہ کرنے سے روک رہی تھی. کہتے ہیں میں اسی دن سمجھ گیا, اسی دن سے وہ چلا گیا ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جملہ ارشاد فرمایا, آپ نے چھوٹا سا کاغذ کہتے چھوٹے سے قبول کر لیا, آج تیرے ذمہ کوئی گناہ نہیں, اللہ نے تیرے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے ہیں, بخش دیے ہیں. یہ توحید, یہ کلمہ توحید ایک ایسی عظیم نعمت ہے, عزت دوسرے ترازو کے دوسرے پلڑے میں ڈالے گا, اور ایک پلڑے میں 99 رجسٹر اس کے گناہوں کے ہوں گے, وہ ایک چٹ جو ہے, وہ ایک چھوٹا سا کاغذ جو ہے, وہ 99 رجسٹروں پر بھاری ہو جائے گا, کیونکہ اس چھوٹے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین وبعد. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. عزیز دوستو اور بھائیو, اللہ تعالی نے بعض انسانوں کو ایسی ایسی صلاحیتوں سے نوازا ہے, ایسی ایسی طاقت اور قوت اور صلاحیتیں انہیں عطا فرمائی ہیں کہ جب وہ چیزیں, ان کی صلاحیتیں لوگوں کے سامنے جب آئیں تو وہ پوری دنیا کے لیے ایک مثال بن گئیں. بڑی بڑی نامور شخصیات جن کا تاریخ میں تذکرہ ملتا ہے, احادیث میں اس کا تذکرہ ملتا ہے, انہی شخصیات میں سے ایک شخصیت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اس حوالے سے ہمارے کچھ دوستوں اور بھائیوں کی خواہش تھی کہ اس شخصیت کے جو کارنامے ہیں انہیں کسی درس کے اندر بیان کیا جائے. تو آج اس درس میں اسی شخصیت کے حوالے سے ہم کچھ ان کے کارنامے آپ بھائیوں کے سامنے بیان کریں گے. یہ شخصیت بڑی عظیم شخصیت تھی, اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑی عظیم صلاحیتوں سے فیض یاب فرمایا تھا. ان کی مکہ کے اندر ان کا خاندان, جس خاندان سے ان کا تعلق ہے, وہ قریش خاندان, والد ان کا اپنے قبیلے کا سردار جس کا نام ولید بن مغیرہ, مسلمانوں کا بڑا سخت دشمن تھا, سخت دشمن. یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت مخالفت کرتا, آپ سے جھگڑے کرتا. اللہ رب العزت نے اس کی ڈانٹ ڈپٹ کے لیے اور اسے, اس کی کرتوتیں اور اس کی بدتمیزیاں اسے واضح کرنے کے لیے قرآن حکیم کی آیتیں بھی نازل فرمائیں. جیسے کہ سورہ مدثر میں اللہ تعالیٰ نے اسی کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنین شہودا. یہ آیتیں جو ہیں سورہ مدثر کی, یہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ولید بن مغیرہ کے بارے میں نازل ہوئیں. ان آیتوں میں اس بات کا بھی ثبوت ملتا ہے کہ یہ شخص بڑا مالدار تھا اور اس کے پاس
بڑی اولاد تھی. بعض روایات میں ہے کہ اس کے پاس اس کے 11 بیٹے تھے اور ایک روایت میں کہ 13 بیٹے تھے اس کے. تو مالی اعتبار سے اور اسی طریقے سے اولاد کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے اسے بڑا نواز رکھا تھا. اب اللہ وہ رب جس کو اپنی نعمتوں سے نوازے تو اس بندے کو اس اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, شکر گزار ہونا چاہیے. لیکن یہ بڑا نافرمان ناشکرا, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہوئے پیغام کو یہ جھٹلاتا بھی تھا اور بڑا تکبر کرتا, غرور کرتا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اسی کے لیے اسی کی ڈانٹ ڈپٹ کے لیے قرآن کی یہ آیتیں نازل فرمائیں. تو باپ کی طرح جس طرح ولید بن مغیرہ اسلام کا دشمن تھا, باپ کی طرح حضرت خالد جو ہیں یہ بھی اسلام کے بڑے دشمن تھے. شروع شروع میں کہ جب انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تو انہوں نے اسلام کو مسلمانوں کو بڑا نقصان پہنچایا. اس سے پہلے کہ میں اس تفصیل میں جاؤں, خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے بچپن کے بارے میں بھی آتا ہے کہ بچپن میں بھی بڑے سخت مزاج ہوتے تھے اور لوگوں کے ساتھ لڑنا جھگڑنا, جیسے کہ ایک واقعہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بھی ان کا آتا ہے کہ بچپن میں انہوں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے لڑائی کی. اس لڑائی کے اندر انہوں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ٹانگ توڑ دی. یعنی بچپن میں ہی اتنے پاورفل اور اتنے لڑاکے تھے, اتنے جھگڑالو تھے. اور آپ عمر فاروق کی شخصیت سے بھی واقف ہیں کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت کیسی ہے. لیکن یہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ہم عمر ہیں عمر فاروق, تو بچپن میں دونوں کا جھگڑا ہوا تو انہوں نے تیش میں آ کر عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ٹانگ توڑ دی. تو بچپن سے ہی مزاج کے اندر سختی, لڑائی اور جھگڑا, یہ چیزیں ان کے اندر موجود تھیں. اور ویسے بڑے دانا, عقل مند, بڑے پھرتیلے, نہایت چست, یہ صلاحیتیں بھی ان کے اندر بچپن ہی سے موجود تھیں. اسی وجہ سے خاندان کے اندر اپنے خاندان کے ہر فرد کی آنکھ کا تارہ تھے. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, آپ ان کی شخصیت سے واقف ہیں کہ تاریخ کے اندر ہم نے ان کا غصہ اور ان کی طاقت اور ان کی قوت, ان کی صلاحیتیں ہم جانتے ہیں. لیکن خالد بن ولید کی پھرتی, جیسے میں نے عرض کیا کہ ان کی پھرتی کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جیسے انتہائی چست, طاقتور, قوت والے اور خود وہ بڑے غصے والے, لیکن ان پر غلبہ حاصل کیا. تو یہ اللہ تعالی نے بعض لوگوں کو یہ صلاحیت بھی دے رکھی ہوتی ہے کہ ان کے اندر طاقت, ان کے اندر قوت اور صلاحیت, یہ اللہ کی عطا بھی ہوتی ہے. تو بچپن سے ہی اللہ تعالی نے انہیں ان صلاحیتوں سے نواز رکھا تھا. جوانی آئی تو جوانی کے بارے میں بھی آتا ہے کہ بڑی پرکشش شخصیت تھے, بڑا زبردست ان کا جسم اور بڑے خوبصورت اور طاقت, قوت اور اسی طرح قائدانہ صلاحیتیں اتنی زبردست تھیں کہ مسلمانوں کے خلاف تقریباً ہر جنگ کے اندر, ہر جنگ بدر سے لے کر حدیبیہ تک جتنے بھی مارکے ہوئے ہیں, ان مارکوں کے اندر خالد بن ولید کے پاس ایک پوری ان کے پیچھے جماعت اور اس کے یہ سپہ سالار ہوتے ہیں. یعنی بدر سے لے کر حدیبیہ تک ان کے پاس جو جمعیت ہوتی ہے, اس جمعیت کے یہ سپہ سالار ہوتے, اس کی قیادت کرتے. یعنی اہل مکہ ان پر اتنا بھروسہ اور اتنا یقین کرتے تھے کہ انہیں جو جماعت دی جاتی اس کا قائد یا اس کا سپہ سالار انہیں بنایا جاتا. اور انہوں نے اپنی صلاحیتوں سے اپنا لوہا منوایا بھی کہ جب بھی ان کا مقابلہ ہوا تو اس مقابلے کے اندر انہوں نے کبھی شکست نہیں کھائی. یہاں تک کہ ان کی شخصیت اس وقت کھل کر سامنے آئی کہ جب مسلمانوں کو انہوں نے احد کے میدان میں شدید نقصان پہنچایا. آپ جانتے ہیں کہ احد کے میدان میں جب مسلمانوں کا مقابلہ ان کافروں سے ہوا تو اس جنگ کے اندر تقریباً مسلمان غالب آ چکے تھے اور کافر جو ہیں وہ آگے لگ کر بھاگ رہے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پہاڑی کے اوپر 50 سواروں کا, 50 تیر کمان,
50 شاہ سوار 50 مجاہدین جو ہیں انہیں آپ نے مقرر کیا ہوا تھا کہ پیچھے سے اگر کوئی جماعت آتی ہے تو تم ان کا مقابلہ کرو، لیکن آپ کے علم ہے کہ وہ مجاہدین ان میں سے تقریباً 39 یا 40 افراد جو ہیں وہ اس درہ سے اتر گئے، اس پہاڑی سے نیچے اتر آئے، اور انہوں نے سمجھا کہ کافروں کو شکست ہو گئی ہے تو وہ بھی ان کے پیچھے گئے. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کہ جو اس وقت کافروں کی طرف سے لڑنے آئے تھے، انہوں نے اپنے پورا اس شکست ہونے کے باوجود، مسلمانوں کے غلبے کے باوجود، مسلمانوں کے ان کے اوپر چڑھائی کرنے کے باوجود، انہوں نے ہمت نہیں ہاری بلکہ پلٹ کر پیچھے سے ایک دستہ لے کر آتے ہیں اور مسلمانوں کی پوری جماعت کے اوپر پیچھے سے حملہ کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے بڑی ہمت اور بڑی جرات کی ضرورت ہوتی ہے، بڑی ذہانت کی ضرورت ہے. تو اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ شخصیت کتنی ذہین شخصیت تھی اور یہ شخص کتنا بہادر شخص تھا کہ اس نے اپنے چند سواروں کو لے کر پیچھے سے پلٹ کے آ کے مسلمانوں کی جمعیت کے اوپر حملہ کر دیا اور مسلمانوں کو شدید نقصان پہنچایا. تو احد کی جنگ میں ان کی شخصیت جو ہے وہ کھل کر سامنے آتی ہے کہ یہ کتنے بہادر ہیں، کتنے دلیر ہیں اور کتنے ذہین ہیں، اور میدان جنگ کے اوپر کتنی گہری نظر رکھتے ہیں، اور جنگی حکمت عملی کے حوالے سے یہ کتنے زبردست اس کا جو ہے ان کا منج اور ان کا پروگرام کتنا زبردست ہے، یہ اس چیز سے ہمارے سامنے ان کی صلاحیت کھل کر سامنے آتی ہے. اس کے بعد خندق ہوئی تو خندق کے میدان میں بھی وہ کافر جو مسلمانوں کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور خندق کو پار کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ان کے اندر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی. خندق کا پار کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا، لیکن انہیں کسی وہاں پر جب مسلمانوں نے خندق کے دن، آپ کو پتا ہے جنگ خندق آپ جانتے ہیں، تو جب انہوں نے خندق کھود رکھی تھی مسلمانوں نے تو کسی کی جرت نہیں تھی کہ اس کو پار کر سکیں، اس کے قریب آ سکیں، لیکن خالد بن ولید بار بار کوشش کرتے رہے کہ وہ اس خندق کو پار کریں، لیکن آگے سے مسلمان جو تیر برسانے والے ان کو دوسری طرف روک دیتے. تو یہ اس جنگ کے اندر بھی ان کی بہادری اور ان کی یہ صلاحیت تاریخ کے اندر لکھی ہوئی ہے کہ انہوں نے ان شاہ سواروں کے اندر یہ شامل ہیں کہ جنہوں نے خندق کو پار کرنے کی بار بار کوشش کی. اس کے بعد پھر واقعہ صلح حدیبیہ کا ہوتا ہے. حدیبیہ کے دن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 1400 سواروں کے ساتھ مکہ کی طرف آئے، عمرہ کرنے کی نیت سے آپ تشریف لائے، تو ان 1400 مجاہدین کا راستہ روکنے کے لیے قریش کے لوگوں نے، مکہ کے لوگوں نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیوٹی لگائی. تو خالد بن ولید اپنے ساتھیوں کے ساتھ، جو ان کے ساتھ جو جماعت تھی، اپنی جماعت کو لے کر مسلمانوں کے سامنے رکاوٹ بن کے کھڑے ہو گئے. اللہ اکبر. اب حدیبیہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بارے میں یہ خالد بن ولید خود فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس دن میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی جماعت پر دو دفعہ حملہ کرنے کا سوچا، دو دفعہ میں نے پورا پروگرام بنایا کہ میں ان پر حملہ کروں اور ان کو مٹا دوں اور ختم کر دوں، لیکن کوئی غیبی طاقت مجھے روکتی رہی. میرے قدم آگے بڑھنا چاہتے تھے، میں نے دل میں خیال بھی کیا، حملہ کرنے کا پروگرام بھی بنایا، لیکن نہ جانے وہ کون سی طاقت تھی کہ جو میرے قدموں کو اور میرے ہاتھوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے ساتھیوں پر حملہ کرنے سے روک رہی تھی. کہتے ہیں میں اسی دن سمجھ گیا، اسی دن میں نے یہ بات سمجھ لی کہ ایک دن آئے گا کہ محمد کا دین پوری دنیا میں چھا جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں پر ایک بات جو میرے ذہن میں آئی وہ یہ کہ اللہ رب العزت جب اپنے بندوں کی حفاظت فرماتا ہے تو بڑے بڑے ذہین لوگوں کی عقل کو بھی مار دیتا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی حفاظت کرنا ہو، جب اللہ رب العزت اپنے بندوں کو بچانا چاہتا ہو، تو پھر بڑے بڑے ذہین اور بڑی بڑی صلاحیتوں کے مالک بھی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے صحابہ کی حفاظت کون کر رہا تھا؟ وہ اللہ کی ذات کر رہی تھی. تو اللہ کی حفاظت اور خالد بن ولید کا بے بس ہونا اس بات کی دلیل ہے
کہ تمہارا تعلق اگر اللہ کی ذات کے ساتھ مضبوط ہو تو بڑی بڑی صلاحیتوں کے مالک اور بڑے بڑے ذہین لوگ اور بڑی بڑی طاقت قوت والے لوگ تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ اللہ اکبر۔ تو خالد بن ولید حدیبیہ کے دن کہتے ہیں میں نے بڑی کوشش کی لیکن کوئی غیبی طاقت رکاوٹ بنی رہی اور میں حملہ نہ کر سکا، اور اس طریقے سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی کسی نقصان سے میرے ہاتھوں سے محفوظ رہے۔ اس کے بعد آپ کے علم ہے کہ حدیبیہ کے موقع پر ایک اتفاق ہوا تھا، کچھ شکیں لکھی گئی تھیں، ان میں ایک شک یہ تھی کہ مسلمان اس سال عمرہ نہ کریں واپس چلے جائیں اور اگلے سال عمرہ کرنے کے لیے آئیں، مسلمانوں کو ہم نہیں روکیں گے۔ آپ کے علم ہے صلح حدیبیہ کی شکیں یاد ہیں آپ کو؟ کچھ کو یاد ہوں گی، سب کو یاد نہیں ہوں گی۔ عمرہ کرنے کے لیے ایک سال کا وقت طے ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سال کے بعد عمرہ کرنے کے لیے مکہ تشریف لاتے ہیں اپنے ساتھیوں سمیت۔ تو خالد بن ولید اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ میری جو غیرت تھی اسے یہ گوارا نہیں تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی مکہ میں عمرہ کرنے آئیں، بخیریت آئیں، بخیریت چلے جائیں، مجھے یہ بات گوارا نہیں تھی، اس لیے کہتے ہیں کہ میں مکہ چھوڑ کے باہر چلا گیا۔ یعنی اتنی اپنے آپ کے اندر، چاہے وہ اپنے ان کا اپنا جو دین ہے اس حوالے سے ان کی غیرت، یا اپنے حوالے سے ان کا ایک اپنا غرور اور تکبر جو ان کے ذہن میں تھا، کہتے مجھے یہ بات برداشت نہیں تھی، مجھے یہ بات برداشت نہیں تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سمیت بخیریت مکہ میں آئیں، عمرہ کریں اور چلے جائیں، میں اس تکلیف کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اس لیے میں مکہ چھوڑ کے باہر چلا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پہنچتے ہیں، آپ نے عمرہ کیا، عمرہ کرنے کے بعد خالد بن ولید کے ایک بھائی ولید بن ولید، وہ مسلمان ہو چکے تھے، تو ولید بن ولید کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا خالد کہاں ہے، تو ولید کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ شاید آپ کے سامنے آنا نہیں چاہتے، اسے اس کے دین نے، اس کی غیرت نے شاید کہیں روک لیا ہے یا یہاں سے وہ چلا گیا ہے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جملہ ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا کہ خالد جیسا ذہین و فتین آدمی دین حق سے اور اس حقیقی نور سے کیسے دور رہ سکتا ہے؟ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ ہیں۔ تو ولید نے جب یہ الفاظ سنے تو پھر ولید نے ایک خط لکھا اور اس خط کے اندر اسی بات کو نقل کیا کہ تمہارے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات لکھی ہے۔ اب یہ خط ولید کا اپنے بھائی کے نام خالد بن ولید کو پہنچتا ہے۔ خالد بن ولید کہتے ہیں اس سے پہلے میں اپنے ذہنوں کے اندر یہ پروگرام بنا، اپنے ذہن میں یہ پروگرام بنا رہا تھا کہ کیوں نہ میں مکہ چھوڑ کر کہیں کسی اور علاقے میں چلا جاؤں، میں عیسائیت کو اختیار کر لوں، میں کسی اور مذہب میں چلا جاؤں۔ اب اپنے دین سے بھی بیزار ہو چکا تھا اور مسلمانوں سے بھی سخت نفرت تھی، تو ان دونوں سے کسی ایسی جگہ پر یا کسی ایسے مذہب میں جانے کا میں سوچ رہا تھا کہ میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہ رہے اور میں کہیں دور چلا جاؤں۔ لیکن کہتے ہیں کہ جب یہ خط میں نے پڑھا، اپنے بھائی کی طرف سے آیا ہوا خط اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو جب میں نے پڑھا تو میرا دل و دماغ روشن ہو گیا، میرا دل و دماغ روشن ہو گیا، اور میں نے اسی دن پھر ارادہ کر لیا کہ اب میں اسلام قبول کر لوں گا۔ کہ جب وہ خط مجھے میرے بھائی کا پہنچا تو اللہ رب العزت جب بدلنا چاہتا ہے، جب بدلنا چاہتا ہے، جب اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے تو اسلام کے سخت ترین دشمنوں کو بھی وہ ہدایت دے دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ خالد بن ولید کہتے ہیں میں اتنا سخت نفرت کرتا تھا، اتنی مجھے عداوت ہوتی تھی کہ جب بھی کسی کے بارے میں پتہ چلتا کہ فلاں مسلمان ہو گیا ہے میں اس پر تشدد کرنا شروع کر دیتا، میں اس کو مارتا، پیٹتا، ظلم کرتا، اور یہ بات ہمیں قطعاً برداشت نہ ہوتی کہ کوئی انسان، کوئی ہمارے ملک کا یا ہمارے علاقے کا کوئی بندہ مسلمان ہو، یہ چیز ہمارے لیے قابل برداشت نہ ہوتی اور ہم اس کو مارتے پیٹتے، جتنا تشدد ہو سکتا ہم کرتے۔ لیکن جب اسلام قبول کر لیا، جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت آپ تک پہنچ گئی،
آپ کا خطاب کو پہنچا، دل و دماغ ایسا روشن ہوا کہ روئے زمین پر سب سے زیادہ محبت مسلمانوں سے ہو گئی، روئے زمین پر سب سے زیادہ محبت مسلمانوں سے ہو گئی. اب کہتے ہیں میں انتظار کرنے لگا کہ میں اب کس دن نکلوں. بالآخر پروگرام بنایا، میں مکہ سے مدینہ کی طرف نکلا اور دیکھنے لگا کہ اگر اور بھی کوئی ساتھی مل جائے. کہتے میں نے اکرمہ کو جا کر کہا کہ آؤ چلو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلتے ہیں. اکرمہ نے سختی سے مجھے جھڑک دیا، مجھے سخت سست کہا، برا بھلا کہا، لڑنے لگا مجھ سے. میں نے اکرمہ سے کہا، اکرمہ جانتے کون ہے؟ ابو جہل کا بیٹا. یہ تاریخی واقعات ہیں اس لیے. تو اکرمہ میں نے اس سے کہا، وہ آگے سے لڑنے لگا، جھگڑنے لگا اور سخت سست کہا. بالآخر میں نے اس سے کہا تُنہیں نہیں جانا، آگے بات نہ کرو، چپ ہو جاؤ. تو پھر کہتے ابو سفیان کے پاس آیا، ابو سفیان سے بھی میں نے کہا تو ابو سفیان بھی آگے سے میرے ساتھ لڑنے جھگڑنے لگا. بے دین نہ جانے جو جو اس کی زبان پر آیا اس نے مجھے کہنا شروع کر دیا. کہتے میں وہاں سے چل پڑا. پھر میں عثمان بن طلحہ، حضرت عثمان بن طلحہ سے ملا. پھر اس کے علاوہ عمر بن عاص، ان دو افراد سے میری ملاقات ہوئی. ان دونوں نے بھی میری بات یا میری ہاں میں ہاں ملائی اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ چلتے ہیں. ہم تینوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ پہنچ گئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ہم بیٹھے تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے دیکھا اور مجھے دیکھ کر کہا، خالد مجھے یقین تھا کہ تیرے جیسا ذہین و فتین آدمی، تیرے جیسا ذہین و فتین آدمی زیادہ دیر تک اس دین اسلام کے نور سے دور نہیں رہ سکتا. اللہ رب العزت نے تجھے یہاں بھیج دیا ہے، خالق کائنات نے تجھ پر یہ کرم فرمایا، تجھ پر یہ احسان فرمایا ہے. تو خالد کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اسلام قبول کر لوں، مسلمان ہو جاؤں تو میرے پچھلے گناہوں کا کیا بنے گا کہ جو میں نے مسلمانوں کے ساتھ لڑائی کی ہے، احد کے میدان میں مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے، میں نے مسلمانوں کے اوپر تشدد کیا، ظلم کیا، زیادتیاں کی ہیں. اللہ کے رسول مجھے سب سے زیادہ پریشانی اور سب سے زیادہ فکر جو ہے اپنے ان معاملات کی ہے، اپنی ان حرکتوں کی ہے کہ جو میں نے اسلام کے خلاف جو میں نے شدت اختیار کیے رکھی اور اسلام کو نقصان پہنچایا، مجھے سب سے زیادہ فکر اللہ کے رسول اس چیز کے بارے میں، مجھے بتائیں اس کا کیا بنے گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی، فرمایا خالد غم نہ کر، پریشان نہ ہو، جب بندہ اسلام قبول کر لیتا ہے، جب بندہ مسلمان ہو جاتا ہے تو خالق کائنات اس کے پچھلے سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے. اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے. خالد تو نے کلمہ پڑھ لیا، تو نے اللہ رب العزت کی توحید کی گواہی دے دی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول کر لیا، آج تیرے ذمہ کوئی گناہ نہیں، اللہ نے تیرے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے ہیں، بخش دیے ہیں. یہ توحید، یہ کلمہ توحید ایک ایسی عظیم نعمت ہے، ایسی عظیم نعمت ہے. اللہ کی قسم میں اگر اس کی، چونکہ موضوع میرا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ ہے، لیکن میرا دل چاہ رہا ہے کہ یہاں پر اس کلمہ توحید کی برکت آپ کو بتاؤں، لیکن زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا. صرف ایک بات یہاں میں بیان کر دیتا ہوں، صرف ایک چیز. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا، اللہ رب العزت کے سامنے اس کا بندہ کھڑا ہوگا، اللہ رب العزت اس کا محاسبہ کریں گے، حساب کتاب ہوگا، تو 99 رجسٹر گناہوں سے بھرے ہوئے ہوں گے. کتنے رجسٹر بھرے ہوں گے؟ 99 رجسٹر، فرمایا گناہوں سے بھرے ہوں گے. اور دوسری طرف جب 99 رجسٹر اس کے گناہوں کے سامنے ہوں گے، اللہ رب العزت اس کے لیے ایک چٹ منگوائے گا. ایک چٹ کہاں 99 رجسٹر اور ایک کہاں چھوٹا سا کاغذ. کہتے چھوٹے سے کاغذ کو اللہ رب العزت دوسرے ترازو کے دوسرے پلڑے میں ڈالے گا، اور ایک پلڑے میں 99 رجسٹر اس کے گناہوں کے ہوں گے. وہ ایک چٹ جو ہے، وہ ایک چھوٹا سا کاغذ جو ہے، وہ 99 رجسٹروں پر بھاری ہو جائے گا، کیونکہ اس چھوٹی سی چٹ پر لکھا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ رسول. اللہ اکبر. چھوٹی سی چٹ پر کیا لکھا؟ کلمہ توحید لکھا ہوا ہے. تو کلمہ توحید ایک ایسی چیز ہے کہ جو اس کو اختیار کر لے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرے،
یہ بات بھی ذہن میں رہے اس کے مطابق زندگی کو بسر کرے تو واللہ اللہ رب العزت ان گناہوں کو ہلکا کر دے گا اور اس چٹ کو بھارا کر دے گا اور اس چٹ کو بھارا کر دے گا. ہم کلمہ گو ہیں, ہم کلمہ گو ہیں, لیکن اس کلمے کے اندر وزن کی کمی ہے, جس کو کبھی پھر کبھی بیان کریں گے انشاءاللہ, آگے کبھی بیان کریں گے. تو خیر کلمہ توحید ایسا بابرکت کلمہ کہ جس کے پڑھنے سے اللہ کے رسول نے فرمایا خالد اللہ نے تیرے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے, کہتے اللہ کے رسول پھر بھی میرے لیے دعا کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی, اللہ خالد کو بخش دے, اللہم اغفر له, اللہم اغفر له, اللہم اغفر له. تو یہ دعائیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو دی. اس کے بعد اسلام قبول کیا. اس کے اندر مورخین کا اختلاف ہے, 8 ہجری کچھ کہتے 7 ہجری کچھ کہتے 6 ہجری, لیکن جو راجے قول ہے وہ 8 ہجری کا آتا ہے کہ آپ نے 8 ہجری کو اسلام قبول کیا. اب اس کے بعد بہت سی درمیان کے اندر کچھ چیزیں ہیں, لیکن چونکہ 1 گھنٹے کے درس میں ہم نے اس کو پورا کرنا ہے, ان ساری چیزوں کو مختصر کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی کو شام کے علاقے کی طرف بھیجا, جن کا نام حارث بن عمیر تھا, جن کا نام حارث بن عمیر تھا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے, شام کا علاقہ ہے بصرہ, ایک بصرہ ہے عراق میں, اور شام کے اندر ایک علاقہ ہے اس کا نام ہے بصرہ, با صاد را یا بصرہ, اس علاقے وہاں پر آپ نے حارث کو بھیجا. تو جب یہ وہاں پر پہنچے تو وہاں کے حاکم نے, حاکم بصرہ نے آئے ہوئے اس سفیر کو شہید کر دیا. پوری دنیا کے اندر اس بات کا لحاظ رکھا جاتا تھا کہ اگر کسی علاقے کا کوئی سفیر آئے تو اس کا احترام کیا جاتا, لیکن انہوں نے ظلم کیا, حارث بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کا انتقام لینے کے لیے آپ نے ایک لشکر تشکیل دیا. وہ لشکر تقریباً 3000 مجاہدین پر مشتمل تھا. تو 3000 صحابہ کو آپ نے جب تیار کیا تو ان کے 3 آپ نے بالترتیب سپہ سالاروں کو آپ نے مقرر فرمایا. آپ نے سب سے پہلے حضرت زید کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ زید بن حارثہ تم لوگوں کے کمانڈر ہوں گے, اور پھر زید بن حارثہ اگر شہید ہو جائیں تو پھر ان کے بعد حضرت جعفر بن ابی طالب جو ہیں یہ تمہارے کمانڈر ہوں گے, اور اگر حضرت جعفر جو ہیں یہ شہید ہو جائیں تو پھر ان کے بعد عبداللہ بن رواحہ یہ تمہارے کمانڈر ہوں گے. تو اس ترتیب کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لشکر کو شام کے علاقہ کی طرف بھیج دیا, اور شام کا علاقہ جس کا نام موتا, اس جگہ پر ان کا ٹکراؤ جو ہے وہاں پر اس فوج سے ہوتا ہے جن کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھیجا. وہ رومی تھے, اور رومیوں کی تعداد جو تھی پہلے دن کہتے 1 لاکھ, اور بڑھتے بڑھتے 2 لاکھ تک تعداد پہنچ گئی, 2 لاکھ. اور یہ کتنے ہیں؟ یہ 3000. اب 3000 بمقابلہ 2 لاکھ, ذرا ملٹی پلائی کر کے دیکھیں, ذرا ریشو دیکھیں آپ, ریشو کتنی بنتی ہے, تقریباً ایک آدمی کا مقابلہ 60 لوگوں کے ساتھ, ایک آدمی کا مقابلہ 60 لوگوں کے ساتھ, یعنی 60 گنا وہ لوگ زیادہ تھے. تو جب یہ صورتحال دیکھی تو کچھ لوگ, ظاہری بات ہے اتنا بڑا مجمع اور یہ قلیل تعداد, کچھ گھبراہٹ بھی پیدا ہوئی. تو کچھ صحابہ نے پھر جوش دلایا, انہوں نے کہا کہ یہ زندگیاں اللہ کی دی ہوئی ہیں, اگر یہ زندگیاں اللہ کی راہ میں چلی جائیں گی تو دنیا سے نکل کر جنت میں چلے جائیں گے, دنیا سے نکل کر ہم جنت میں چلے جائیں گے, لہذا کوئی پیچھے نہ رہے, ایک دوسرے کو گرمانے لگے, یہاں تک کہ 3000 کا لشکر 2 لاکھ کے لشکر سے ٹکرا گیا, مقابلہ ہوا. مسلمانوں کے پہلے کمانڈر زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ شہادت پا جاتے ہیں, پھر دوسرے کمانڈر نے جھنڈا اٹھایا, حضرت جعفر نے آگے بڑھے, مقابلہ شروع ہوا, ایک ہاتھ حضرت جعفر کا کٹتا ہے, دوسرے ہاتھ میں جھنڈا اٹھا لیتے ہیں, دوسرا ہاتھ بھی کٹا تو پھر اپنے منہ کے ساتھ کٹے ہوئے بازوں کے ساتھ جھنڈے کو تھام کے بلند کر دیتے ہیں, یہاں تک کہ حضرت جعفر بھی لڑتے لڑتے شہید ہو جاتے ہیں.
اللہ یہ جنگوں میں اس طریقے سے بہادری مسلمانوں کا دکھانا، کیونکہ سامنے جو چیز نظر آ رہی ہے وہ اللہ کی جنتیں نظر آ رہی ہیں، اور پیچھے جو نظر آ رہی ہے وہ کیا ہے؟ یہ ہیچ حقیر دنیا، یہ ہیچ اور حقیر دنیا ہے. اور اس دنیا کے پار اگر اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے، اللہ کے دین کے لیے لڑتے ہوئے، قربانی دیتے ہوئے تم جاؤ، تمہارے خون کا قطرہ ابھی زمین پر نہیں گرے گا، رب اس سے پہلے ہی تمہیں جنتوں کے اندر تمہارے مقام دکھا دے گا، جنت میں پہلے تمہارے مقام دکھا دے گا. اللہ اکبر. تو جسے جنت کے مقام نظر آ رہے ہوں وہ اپنے بازو کٹوا کے، اپنے جسم کٹوا کے اللہ کی طرف جانے کو بالکل تیار کھڑے ہوتے ہیں. اور صحابہ تو جنگ کے شروع سے پہلے ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے تھے، کہ مجھے اس پہاڑ کے پار سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے، مجھے اس پہاڑ کے پار سے مجھے تو جنت کی خوشبو آ رہی ہے. تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ دونوں بازو کٹ گئے، منہ کے ساتھ کٹے ہوئے بازوں سے ٹیک لگا کے جھنڈے کو بلند کیا، لیکن پھر بھی لڑتے لڑتے اس حالت میں بھی کھڑے ہیں، اللہ اکبر، شہید ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر تیسرے کمانڈر عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھتے ہیں، جھنڈا وہ اٹھاتے ہیں، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے وہ بھی شہید ہو جاتے ہیں. جب وہ بھی شہید ہو گئے تو اس کے بعد اب مسئلہ بن گیا کہ اب جھنڈا کس کے ہاتھ میں دیا جائے. تین کمانڈر اللہ کے رسول نے مقرر کیے تھے، تینوں باری باری شہید ہو گئے، اب کس کو کمانڈر بنایا جائے؟ بالآخر حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے ہیں، جھنڈے کو اٹھاتے ہیں اور خالد بن ولید کی طرف پھینکتے ہیں، کہتے ہیں کہ خالد، اب ہماری نظر میں اس پورے لشکر میں تمہارے علاوہ کوئی کمانڈر نہیں ہے، آگے بڑھو، جھنڈا اٹھاؤ اور کافروں کے ساتھ ٹکراؤ. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر اس جھنڈے کو اٹھاتے ہیں، کمانڈ سنبھالتے ہیں، کمانڈ سنبھالنے کے بعد فوراً اپنے لشکر کی ترتیب کو بدل کے رکھ دیتے ہیں. ایک جنگی حکمت عملی وہاں پر اختیار کی، ایسی جنگی حکمت عملی کہ 2,00,000 کے لشکر کو بے وقوف بنا کے رکھ دیا. ترتیب کیسے دی؟ انہوں نے چند گھڑ سوار کو حکم دیا، ان کو نکال کے لشکر میں سے کہنے لگے تم اس طرح کرو کہ تم لشکر کے پیچھے چلے جاؤ، لشکر کے انتہائی پیچھے جاؤ، اور وہاں پر جا کے تمہارا کام کچھ بھی نہیں، اپنے گھوڑوں کو دوڑاؤ، کبھی ادھر جاؤ کبھی ادھر آؤ، اور گھوڑوں کو دوڑاتے رہو یہاں تک کہ گھوڑوں کے دوڑانے سے دھول اٹھے. اور یہ ایسا زبردست اور ایسا انتہائی کامیاب ان کا یہ طریقہ رہا کہ 2,00,000 کا سامنے لشکر یوں سمجھ رہا تھا کہ ایک بہت بڑی جماعت پیچھے سے اس 3,000 کے لشکر کی مدد کو آ رہا ہے. یہ جنگی حکمت عملی. واللہ کافر آج تک حیران ہیں خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی جنگی حکمت عملیوں کو پڑھ پڑھ کے، دیکھ دیکھ کے، کہ اتنا دماغ اس بندے کا کہ اس نے 2,00,000 کے لشکر کو چکرا کے رکھ دیا، انہیں بے وقوف بنا کے رکھ دیا، ان کی سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کون ہے پیچھے. اور خالد بن ولید کے وہ گھڑ سوار کیا کر رہے تھے؟ پیچھے آگے نہیں آ رہے تھے، گھوڑوں کو پہلے آگے دوڑاتے پھر پیچھے دوڑاتے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا؟ غبار اٹھتا، اور سامنے 2,00,000 کا لشکر سمجھتا بہت بڑی فوج آ گئی ہے، بہت بڑی جماعت آ گئی ہے. کہتے ہیں کہ اس سے پہلے، اس ترتیب سے پہلے 3,000 کا مسلمانوں کا لشکر ان رومیوں کے تقریباً نرغے میں آ چکا تھا، اور انہوں نے مکمل یہ پروگرام بنا لیا تھا کہ ان 3,000 میں سے ایک بندہ بھی زندہ واپس بچ کے نہ جائے. ذری بات ہے، جب 2,00,000 بندے کو 3,000 بندہ نظر آ رہا ہو تو ویسے پھر وہ ان کا جوش، جذبہ اور غصہ جو ہے وہ کیسے پھر پیچھے رہ سکتے ہیں؟ وہ پورے ارادے کے ساتھ حملے کر رہے تھے، پورے ارادے کے ساتھ کہ ان میں سے ایک بھی باقی بچ کے نہ جائے گا. لیکن جب یہ صورتحال دیکھی تو آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا شروع ہو گئے، آہستہ آہستہ چھٹنا شروع ہو گئے، ڈرنا شروع ہو گئے. جب یہ کیفیت خالد بن ولید نے دیکھی رضی اللہ تعالی عنہ، تو آگے بڑھ کر پھر ان پر حملہ کرتے ہیں. اور یہاں ایک چیز اور بھی بتاتا چلوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ میں بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ میں تشریف فرما تھے، اور ادھر یہ جنگ ہو رہی تھی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو خبر دے رہے تھے، اپنے صحابہ کو خبر دے رہے تھے. فرماتے ہیں کہ اس وقت جھنڈا زید کے ہاتھ میں ہے، زید شہید ہو گیا، اس کے بعد حضرت جعفر کو جھنڈا ملا، حضرت جعفر بھی شہید ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بتا رہے ہیں. اب یہاں پر ایک سوال اٹھ جائے گا کہ علم غیب تو ہے نا، پھر
اور یہ اللہ خبریں دے رہا ہے اپنے نبی کو. کون خبریں دے رہا ہے؟ اللہ خبریں دے رہا ہے. اللہ نے پردے اٹھا دیے ہیں اور اللہ کے رسول براہ راست اس ساری جنگ کو دیکھ رہے ہیں, براہ راست اس ساری. اور اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ اللہ کے لیے, اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے. ان سارے پردوں کو ہٹا کے اللہ کے رسول کو دکھایا اور نبی کریم صحابہ کو بتا رہے ہیں, فرمایا زید شہید ہو گئے, جعفر شہید ہو گئے, عبداللہ بن رواحہ شہید ہو گئے. اور اس کے بعد فرمایا اب جھنڈا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار کے ہاتھ میں آ گیا ہے. اور یہاں پر سیف اللہ کا لقب اللہ کے رسول نے خالد بن ولید کو دیا. جھنڈا کس کے ہاتھ میں آ گیا ہے؟ اللہ کی تلواروں میں سے, اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار. اور یہ بات ذہن میں رکھیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کے علاوہ سیف اللہ کسی کو نہیں کہا. سیف اللہ, سیف اللہ کسی کو نہیں کہا. اور اللہ کے رسول نے فرمایا تھا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فرمایا کہ خالد, خالد یہ خالد وہ خالد ہے, سیف من سیوف اللہ, کہ یہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. صلی اللہ علی الکافرین والمنافقین, اللہ رب العزت نے اس تلوار کو کافروں اور منافقوں کے اوپر مسلط کر دیا ہے. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ ایسی تلوار ہے کہ جسے اللہ نے کافروں اور منافقوں کے اوپر مسلط کر دیا ہے. اور ایسا ہوا, تلوار لے کر ٹوٹ پڑے ان کے اوپر. اب تلواریں کہتے, اس دن میرے ہاتھ سے 9 تلواریں ٹوٹی. کتنی تلواریں ٹوٹی؟ 9 تلواریں ٹوٹ گئیں. ان کے ہجوم کے اندر گھس جاتے, پچھاڑتے, کاٹتے, آگے بڑھتے, پلڑتے, یہاں تک کہ ساری فوج ان کی جو ہے وہ تتر بتر ہو رہی ہے. 3000 کے لشکر نے 2000 کے لشکر کو نہ کچلے, 2 لاکھ کے لشکر کو, 3000 کے لشکر نے 2 لاکھ کے لشکر کو ناکو چنے چبا دیے. کتنا ہے؟ 3000, مقابلے پر کتنا ہے؟ 2 لاکھ کا لشکر. اچھا, اب یہاں پر مزید ٹھہرنا بھی ٹھیک نہیں تھا. اب یہاں پر مزید ٹھہرنا بھی ٹھیک نہیں تھا. حکم یہ دیا اپنی فوجوں کو, ایک تو وہ جو پیچھے گھوڑے دوڑا رہے تھے اور دھول اڑا رہے تھے, ایک تو یہ, اور دوسرا ساتھی فوجیوں سے یہ بھی کہہ رکھا تھا حملہ کرو اور تھوڑا سا حکمت عملی کے تحت پیچھے آؤ, حملہ کرو حکمت عملی کے تحت تھوڑے تھوڑے پیچھے آؤ. اچھا, یہ تھوڑا پیچھے ہٹتے وہ بہت پیچھے ہٹتے, کل سمجھو گے نہیں؟ یعنی وہ کافر جو تھے وہ زیادہ ڈر کے مارے پیچھے چلے جاتے. یہاں تک کہ خالد بن ولید اپنے ساتھیوں کو آہستہ آہستہ جنگل کے اندر لے آئے. جب جنگل میں لے آئے تو رومی پیچھے ڈر کے کھڑے ہو گئے. وہ سمجھ گئے کہ اب گوریلا وار شروع ہو جائے گی, اب ہمارے لیے ممکن نہیں ہے جنگل میں داخل ہو کے ان کا مقابلہ کرنا. اللہ رب العزت نے ان 3000 مجاہدین کا روب ان کے دلوں کے اندر ڈال دیا, ان کی جرت نہ رہی کہ وہ آگے بڑھ کر ان کا مقابلہ کر سکیں. اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی دیکھا کہ اب وہ آگے نہیں بڑھ رہے, تو یہ باحفاظت جو ہے لشکر کو لے کر مدینہ آ جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے باہر آ کے خالد بن ولید کا استقبال کرتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ کے رسول نے کم ہی کسی کا باہر آ کے استقبال کیا ہے. اگر استقبال کیا ہے تو خالد بن ولید مدینہ سے باہر آ کے. اگرچہ کچھ صحابہ ناراض تھے اس بات پر, انہوں نے آ کر کچھ غصے کا اظہار فرمایا, لیکن اللہ کے رسول نے اسے فتح قرار دیا. اور جس چیز کو اللہ کا رسول فتح قرار دے, ہم اس کو شکست یا پیچھے ہٹنا نہیں کہہ سکتے. اور یہ واقعی ان کی بڑی عظیم فتح تھی کہ 2 لاکھ کے لشکر میں سے آپ نے اپنے مٹھی بھر مجاہدین, 3000 مجاہدین کو بڑی حفاظت کے ساتھ آپ بچا کر جو ہے واپس مدینہ میں لے آتے ہیں. اور آپ کی ان 3000 لشکر کی کاروائی ان کافروں کے دلوں پر تقریباً مسلمانوں کا روب بیٹھ گیا تھا. اس کا ایک نتیجہ نکلا, نتیجہ یہ تھا کہ اس سے پہلے رومی ہمیشہ اس کوشش میں لگے رہتے تھے کہ ہم مسلمانوں کو نقصان پہنچائیں, اس ترتیب میں لگے رہتے تھے کہ مسلمانوں پر کہیں حملہ کریں, مسلمانوں کو نقصان پہنچائیں. اس کے لیے وہ اکثر تیاری کرتے رہتے تھے, یا اس کے لیے اکثر وہ پلاننگ کرتے رہتے تھے. لیکن اس جنگ کی وجہ سے انہیں پتا چل گیا کہ ان کے 3000 قابو میں نہیں آئے, اگر ان کے زیادہ آ گئے تو ہم ان کا مقابلہ کیسے کر سکیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی وجہ سے مسلمانوں کا ایک روب جو تھا وہ ان کے دل و دماغ پر بٹھا دیا.
تو یہ ایک مارکا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر جو ہے وہ ہوا, اور اس میں خالد بن ولید نے اپنی جرت اپنی بہادری کے یہ کارنامے دکھائے. اس کے بعد پھر مکہ فتح ہوتا ہے. مکہ جب فتح ہوا تو اس دن بھی بہت سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے عام معافی کا اعلان کر دیا تھا, لیکن کچھ لوگوں کا نام لیا اور کچھ لوگوں کے بارے میں فرمایا جو مقابلے پر آئے تو ان کے ساتھ مقابلہ ہوگا. تو جو لشکر کافروں کی طرف سے لڑنے کے لیے سامنے آیا اس کو بھی روکنے والے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تھے. ان کا مقابلہ ہوتا ہے اور وہ کافر جو مقابلے پر آئے تھے وہ بھاگ جاتے ہیں, اور ان کو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مارتے ان کے پیچھے دوڑتے ہوئے مکہ اس طریقے سے جو ہے خالی ہوا, اور مسلمانوں کو مکہ جو ہے اللہ رب العزت نے عطا فرما دیا. وہ مکہ جہاں مسلمانوں کا داخلہ ممنوع تھا, اب عزت کے ساتھ وقار کے ساتھ مسلمان اس مکہ کے اندر موجود تھے. ایک مارکہ یہ بھی چھوٹا سا ہوا. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں غزوہ حنین بھی ہوا, اور بھی کچھ چھوٹے چھوٹے مارکے ہوئے. ان ساروں کو چھوڑتے ہوئے ہم مزید آگے چلتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. آپ کی وفات کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور شروع ہوتا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب خلافت سنبھالی تو سب سے بڑا چیلنج اور سب سے بڑی مشکل جو اس وقت پیش آئی وہ ان لوگوں کی طرف سے آئی کہ جنہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد غداری کا اعلان کر دیا, مرتد ہو گئے, دین اسلام سے پھر گئے. بہت سے قبائل ایسے تھے کہ جنہوں نے اسلام قبول کیا لیکن ابھی تک ان کی اسلامی اور دینی تربیت نہیں ہوئی تھی, اور کچھ لوگ ایسے بھی تھے قبائل میں رہنے کی وجہ سے, آپ جانتے ہیں بدو قسم کے لوگ, نہ تو وہ قواعد مانتے ہیں نہ وہ پابندی تسلیم کرتے ہیں اور نہ وہ کسی کے نیچے رہنا اتنا قبول کرتے ہیں. آپ دیکھیں گے, آپ یہاں پر یہ اشارے لگے ہوئے ہیں نا, اشارے لگے ہوئے, سب سے زیادہ بدو قسم کے جو لوگ ہیں نا وہ کوئی پرواہ نہیں کرتے, توڑ کے وہ جاتے ہیں. یہاں تک کہ آپ یقین جانے کئی کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں ان کو بھی توڑ کے, ان اشاروں کو بھی توڑ کے نکل جاتے ہیں, کیمروں کی بھی پرواہ. یہ اصل میں ایک بدوی مزاج میں آپ کو بتا رہا ہوں. بدوی مزاج اس قسم کا ہے کہ وہ پابندیوں کو قبول نہیں کرتے بلکہ بڑے اکڑ کے رہتے ہیں. تو بہت سے بدو قبائل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب انہوں نے دیکھا کہ بہت سے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں, اسلام قبول کر رہے ہیں, انہوں نے کہا چلو یار ہم بھی تمہارے ساتھ کلمہ پڑھ لیتے ہیں. انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا. اب اسلام کا نظام, نماز کا نظام, زکوٰۃ کا نظام, پابندیوں کا نظام, یہ کام کرنا ہے یہ نہیں کرنا ہے, اس سے بچنا ہے, یہ جو ہے ان احکام پر عمل کرنا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان لوگوں کے اندر یہ بے چینی پیدا ہوئی, کہنے لگا یار بڑی پابندی ہے, زکوٰۃ تو تاوان ہے, زکوٰۃ دینا تاوان ہے, اور اسلام کی پابندی کرنا یہ بڑا ہمارے لیے مشکل ہے. تو اس وجہ سے بہت سے لوگ, یہ جو نو مسلم تھے اور جن کا ابھی نیا نیا اسلام تھا, یہ لوگ دین سے خارج ہونا شروع ہو گئے, دین سے خارج ہونا شروع ہو گئے. اور فتنے اس قسم کے بھی کھڑے ہوئے, ایک تو مانعین جو زکوٰۃ کا انکار کرنے والے, تو کچھ فتنے یہ بھی کھڑے ہوئے کہ کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا کہ ہم نبی ہیں, نبوت کا دعویٰ کیا. اور نبوت کا دعویٰ کرنے والوں میں دو شخص کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا, ان میں ایک طلحہ اسدی تھا. طلحہ اسدی اس وقت اس نے نبوت کا اعلان کیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے, جب اس نے دیکھا کہ مسلمانوں کے نبی آپ بیمار ہیں, تو اس نے اعلان کر دیا کہ مجھے نبوت دے دی گئی ہے. یعنی اس کا مطلب کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی نبوت کا اعلان کر دیا. اب نبوت کا اعلان کیا, جو لوگ مسلمانوں کے دشمن تھے وہ لوگ اس کے ساتھ ملنا شروع ہو گئے, اور اس کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس وفات کے بعد بھی بہت سے لوگ اس کے ساتھ جا کر مل گئے, تو اس کی جماعت زور پکڑ گئی. اب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب خلافت سنبھالی تو آپ کی خلافت سنبھالنے کے بعد ان فتنوں نے جب سر اٹھایا تو ان فتنوں کے خاتمے کے لیے آپ نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک لشکر دے کر ان فتنوں کو ختم کرنے کے لیے بھیجا. اب خالد بن ولید لشکر لے کر اسی طلحہ اسدی کے پاس آتے ہیں, جماعت اس کی بھی اور ان کی جماعت آپس میں آمنے سامنے کھڑے ہوئے, تو طلحہ اسدی سائڈ پہ جا کر بیٹھ جاتا ہے اور کوئی پردہ سا یا کوئی چادر لے کے بیٹھ جاتا ہے, گویا وہی نازل ہو رہی ہے,
گویا کہ گویا وہی نازل ہو رہی ہے اور فوج سے کہتا تم لڑو اور اس فوج کا کمانڈر اوائنا اسے کہتا ہے وہی آئے گی تمہیں بتاؤں گا تم جھگڑا کرو لڑائی کرو قتال کرو تو اب یہ مقابلہ ہو رہا ہے اوائنا اس کا جو کمانڈر تھا وہ لڑتا جاتا ہے پھر جا کے بھاگ کے اس کے پاس جاتا ہے ہاں کو حکم نازل ہوا کہنے لگا ابھی نہیں آیا ابھی تم لڑو ابھی حکم نہیں آیا ابھی تم لڑو وہ پھر لڑائی ہو رہی ہے یہاں تک کہ اس کے ساتھی طلحہ اسدی کے مارے جا رہے خالد بن ولید انہیں کاٹ رہے گاجر مولی کی طرح انہیں کاٹا جا رہا اوائنا آیا سب مر چلے ہیں ختم ہو چلے تجھ پر ابھی تک وہی نازل نہیں ہوئی تو پھر اس نے کوئی جھوٹی موٹی وہی سنائی کہ ہاں ہاں یہ کلمات اترے ہیں اور کلمات انتہائی بےہودہ قسم کے بیکار قسم کے اسی کا کمانڈر کہتا ہے یہ وحی الہی ہے یا تیرا جھوٹ ہے اور تو نے مروا دیا ساری قوم کو تو یہ بھی اوائنا بھی بھاگتا ہے اور اس کے بعد یہ طلحہ اسدی جب دیکھا میرے ساتھی مر رہے ہیں تو گھوڑے پر سوار ہوا گھر والی کو ساتھ بٹھایا کہنے لگا جو بھاگ سکتے ہو بھاگ جاؤ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو بھاگ سکتے ہو بھاگ جاؤ اس کا مقابلہ تو حضرت خالد بن ولید کے کارناموں میں سے ایک کارنامہ کہ اس جھوٹے نبی کو بھاگنے پر مجبور کر دیا لیکن اللہ کا بھی کمال دیکھیں کہ یہ طلحہ اسدی اللہ کی شان ہے نا کہاں مقابلے پر خالد بن ولید کے کھڑا ہے نبی کا دعویٰ نبوت کا دعویٰ ہے ایک وقت آیا اس کو سوچنے کا موقع ملا مسلمان ہو گیا مسلمان ہو گیا اور مسلمان ہونے کے بعد اس نے اسلام کی طرف سے جنگیں لڑی اس نے یہ بھی اللہ کی شان ہے جسے اللہ ہدایت دے دے اللہ اکبر اس کے بعد ایک اور مارکا وہ مارکا تھا مسیلمہ کذاب کے ساتھ مسیلمہ بھی آپ جانتے ہیں آپ نے سنا ہوا ہے مسیلمہ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی نبوت کا اعلان کر دیا تھا اس نے بھی کہا میں نبی ہوں اب نبی نبوت کا دعویٰ کرنے کے بعد یمامہ کے علاقے کا رہنے والا تھا وہاں جا کر لوگوں میں اس نے تبلیغ کرنا شروع کر دی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خط لکھتا ہے میں مسیلمتا رسول اللہ ہے کیا لکھتا ہے مسیلمہ اللہ کا رسول محمد الرسول یعنی کس کی طرف محمد کی طرف اور کون ہے وہ بھی اللہ کے رسول مان رہا ہے اور لکھ کر کہتا ہے ان لنا نصف الارض آدھی زمین ہمارے لیے ہے ان لنا نصف الارض آدھی زمین ہمارے لیے ہے اور کہنے لگا لقریش نصف الارض اور قریش کے لیے آدھی زمین ہے کہنے لگا اب پوری زمین میں آدھی ہماری آدھی تمہاری آدھی نبوت تمہاری اور آدھی نبوت میری یہ خط لکھ کر اس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اللہ کے رسول نے بھی جواباً لکھا کذاب کی طرف یہ نہیں لکھا کہ مسیلمہ رسول اللہ اور کہا تھا بھی کیسے فرمایا کذاب کی طرف کس کی طرف کذاب کی طرف مسیلمہ کذاب یعنی اتنا بڑا یہ جھوٹا انسان کس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی آپ کو خط لکھ کر اپنی نبوت کا اپنی رسالت کا اعلان کیا اور ساتھ ہی یہ کہا کہ مجھے زمین کا آدھا دے دیا گیا ہے اور آدھی زمین جو ہے وہ آپ کو دے دی گئی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ نبوت کا اعلان کرنے والا شخص آپ کی وفات کے بعد اس کی نبوت نے بڑا زور پکڑا بہت سے لوگ اس کے پیچھے لگ گئے بہت سے لوگوں نے اس کو نبی تسلیم کر لیا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے طلحہ اسدی کے خاتمے کے بعد خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کے خاتمے کے لیے بھیجا اب یہ گئے یہ مامہ کے علاقہ میں وہاں پر اس کا بہت بڑا لشکر تھا ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں پر جمع ہیں تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ جب یہ مقابلہ شروع ہو کہتے ہیں مقابلہ بھی اس مقابلے سے پہلے ابو بکر صدیق نے دو جرنیلوں کو پہلے بھیجا تھا حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی مسلمان ہو چکے تھے پھر فتح مکہ کے بعد انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا حضرت اکرمہ کو بھیجا وہ ناکام ہوئے پھر شرحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں بھیجا وہ بھی ناکام ہوئے تو دو کمانڈر مسلمانوں کے مجاہدین اور ان کی جماعت ناکام ہوتی ہے تو اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد بن ولید کو بھیجا تو خالد بن ولید آئے مقابلہ ہوا کہتے مقابلہ اتنا زبردست آگے سے اس کے ماننے والے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں لیکن پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں تو خالد بن ولید نے سوچا یہ جنگ اس طرح ختم نہیں ہوگی یہ لڑائی طول پکڑ جائے گی بالآخر انہوں نے
اس جھوٹے نبی کو للکار دیا، مسیلمہ کو للکار دیا، کہنے لگے کہ مسیلمہ اگر تم نبی ہو تو اکیلے میرے مقابلے پر آ جاؤ. خالد بن ولید نے کہا کہ سب ہم مروارے اس طرح کرو، آؤ میرے مقابلے پر آ جاؤ. لڑائی کی دعوت دے دی. اب خالد بن ولید کے سامنے مسیلمہ کذاب، کہاں کذاب اور کہاں خالد بن ولید، سامنے آمنے سامنے کھڑے ہوئے. حضرت خالد کہنے لگے کیا خیال ہے اگر ہم لڑائی سے پہلے کوئی صلح کا معاملہ کر لیں؟ ادھر کو پھیر لیا جیسے وہی نازل ہو رہی ہے. کہنے لگا کرو بات، اگر ہم تمہارے حق میں ہی فیصلہ کچھ کر لیں. کہتے پھر منہ پھیر لیا، گویا وہی نازل ہو رہی ہے. وہ بتانا چاہ رہا تھا کہ میرے اوپر. اب خالد بن ولید کو تو پتا ہے کہ یہ کیا وہی نازل ہو رہی ہے. کہتے باتیں کرتے کرتے ایک دفعہ جب گردن پھیری نا اس نے، تو خالد بن ولید نے جھپٹ کے حملہ کیا. اور جب جھپٹ کے حملہ کیا تو ایک دم جناب ہوشیار ہو کے، تیز بہت تھا، ایک دم اپنے آپ کو سنبھال کے آگے لگ کے بھاگ گیا. نبی آگے لگ کے بھاگ رہا ہے، نبی اور ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. غزوہ حنین میں، حنین کے میدان میں، کہ جب مسلمانوں کے اوپر کافروں نے حملہ کیا، ایسا زوردار حملہ تھا، ایسا زوردار حملہ تھا کہ مسلمان سارے کے سارے میدان سے بھاگ گئے. میدان میں اکیلے محمد رسول اللہ کھڑے رہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے سچا نبی. اور وہ کیا ہے؟ خالد بن ولید کے آگے لگ کے بھیڑ کی طرح بھاگ رہا تھا، بکری ہو کے بھاگ رہا تھا یہ مسیلمہ. اور ہمارے نبی برستے ہوئے تیر، چلتی ہوئی تلواریں، اکیلا نبی میدان میں کھڑا ہے اور صحابہ سے فرما رہے، صحابہ کی جماعت کو بلا رہے، کہہ رہے انا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انا محمد الرسول اللہ، میں اللہ کا رسول ہوں، میری طرف پلٹ کے آؤ، واپس آؤ. اللہ کے رسول دلیری کے ساتھ میدان میں کھڑے رہے، آپ کی دلیری کو دیکھ کے صحابہ کی جماعت پلٹ آتی ہے اور اسلام کا دفاع کرتی ہے اور اسلام کو غالب کرتی ہے. اور یہاں پر جھوٹا نبی جب دیکھا جماعت نے، جماعت ڈٹی ہوئی تھی، جماعت مقابلہ کر رہی تھی، جھوٹا نبی ڈر کے مارے مار کھا کے ایک ہی جھپٹا پڑا، اس جھپٹے کے ڈر سے آگے لگ کے بھاگا. تو اس قوم نے دیکھا ہمارا نبی بھاگ گیا ہے تو پھر ہم یہاں کیوں کھڑے ہوں. اس کے بعد ساری قوم نے بھی دڑکی لگا دی، اس کے بعد ساری قوم نے بھی، ہزاروں کی تعداد جا کر قلعے کے اندر بند ہو گئے، قلعہ بند ہوئے. تو جب قلعے کے اندر بند ہوئے تو محاصرہ ہوا. اب قلعے کے اندر آپ شاید اس بارے میں، تاریخ کے بارے میں علم رکھتے ہیں کہ نہیں، قلعے کے اندر جو لوگ محصور ہو جاتے ہیں اس کے اندر بڑا اپنا کھانے پینے کا اور بہت سارا اپنے استعمال کا سامان جو سٹور کیا ہوتا ہے، جس سے دو دو مہینے، تین تین مہینے، بلکہ سال سال کا راشن جمع کر رکھا ہوتا ہے. تو جن لوگوں نے محاصرہ کیا ہوتا ہے ان کے لیے کوئی آسان کام نہیں ہوتا کہ زیادہ دیر تک باہر رک سکیں. تو اب صورتحال یہ ہوئی کہ انہوں نے قلعے کا محاصرہ کیا، تو اب کوئی صورت نہیں بن رہی کہ ان کے اوپر حملہ کیا جائے، مقابلہ ہو ان سے. تو ایک صحابی برا، حضرت برا بن عازب رضی اللہ ہو، برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ، عمر رسیدہ ہو چکے تھے، عمر کافی ہو چکی تھی ان کی، بوڑھے ہو چکے تھے، لیکن بڑھاپے کے باوجود جوانوں سے بھی اعلیٰ ترین کام کر کے دکھایا. کیا کہتے ہیں صحابہ کو؟ کہتے ہیں، کہنے لگے تم اس طرح کرو، مجھے اپنی ڈھالوں پر بٹھاؤ اور بٹھا کے مجھے اچھال دو اور میں دیوار کے پار ادھر چلا جاؤں. حضرت برا بن عازب، ان کا ٹھیک ہے، لیکن کچھ صحابہ نہ مانے، انہوں نے زور دیا اس بات پر. بالآخر فیصلہ ہوا، ان کو پھینکا گیا اندر. اور ایک روایت میں یہ بھی ملا مجھے کہ کوئی بھی نہ مانا، کہنے لگا آپ بزرگ ہیں، ہم اپنے ہاتھوں سے تمہیں موت کے منہ میں دھکیل دیں، ہم اس کو قبول نہیں کرتے. تو کہتے جب کوئی نہ مانا تو کسی نہ کسی طریقے سے دیوار چڑھ گئے، اور دیوار چڑھ کے انہوں نے پھر اندر چھلانگ مار دی. اور جہاں چھلانگ ماری تھی وہاں ان کی جماعت، ان کافروں کی، ان مرتدین کی جماعت وہاں پر موجود تھی. اب مجھے بتاؤ یہاں پر کوئی چڑیا گر پڑے، اتنے یہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک دفعہ گھبراہٹ تو پیدا ہو جائے گی نا، ایک ہی شے آ گئی ہے ایک دفعہ. اور کہاں بندہ اوپر سے آن گرا ان کے اوپر، تو ایک دم پورے لشکر میں جو ہے وہ بھگدڑ مچتی ہے. یہ دوڑتے ہیں، برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑھاپے کے باوجود گرے ہیں، یہاں تک کہ ٹانگ کی ہڈی بھی ٹوٹ گئی ہے،
اس کے باوجود دروازے کی طرف دوڑ کے جا کے دروازہ کھول دیتے ہیں، مسلمانوں کی جماعت اندر داخل ہوتی ہے اور ان ساروں کو، جتنے بھی جن لوگوں نے بھی مخالفت کی لڑائی پر آئے، ان ساروں کو قتل کر دیا گیا۔ اس طریقے سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے اللہ رب العزت نے اس فتنے کو بھی مٹا دیا۔ اللہ اکبر۔ اس میں براہ بن عازب کی بھی یہ قربانی اور آپ کی یہ بہادری اور دلیری اور یہ جرت دیکھنے کے لائق ہے۔ واللہ اسلام جب یہاں پر اسلام ہوتا ہے نا، اسلام یہاں پر دین ہوتا ہے، تو اسلام کی دین کی محبت جو ہوتی ہے، اسلام کی دین کی محبت وہ سب سے زیادہ عزیز ہوتی ہے، اتنی عزیز ہوتی ہے کہ اس کے سامنے اپنی زندگی ہیچ ہوتی ہے، اس کے سامنے زندگی اپنی زندگی ہیچ ہوتی، کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ اللہ کا دین بچ جائے، دین کے لیے میرا مال، میری جان، میرا سب کچھ قربان، یہ چیزیں صحابہ کی زندگیوں کے اندر بڑی واضح طور پر ہمیں ملتی ہیں۔ اس کے بعد یہ ایک فتنہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں مٹا۔ اب صورتحال مزید اختصار کے ساتھ، پورے عرب کے اندر تقریباً مسلمانوں کا ایک قسم کا ہولڈ پھر ہو گیا۔ جن فتنوں نے سر اٹھایا تھا وہ فتنے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کمانڈ کے اندر اور بھی صحابہ اکرام کی محنتوں اور کوششوں کے ساتھ جو ایک بدامنی پھیل رہی تھی، مسلمانوں میں ارتداد بڑھ رہا تھا، جھوٹے نبیوں کا ظہور ہو رہا تھا، اس فتنے کے آگے اللہ کے فضل سے روک لگ جاتی ہے۔ اب ایک نئے فیصلے، ایک نئے پروگرام کے تحت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خالد بن ولید کی ڈیوٹی عراق اور ایران اور رومیوں کی طرف آپ کی ڈیوٹی لگاتے ہیں اور آپ کو ان کی طرف بھیجا جاتا ہے، کیونکہ جب تک ان فتنوں کو، جب یہ اپنے ملکی فتنے ختم ہوئے تو سرحدی فتنوں کو جب تک نہیں مٹایا جائے گا اسلام محفوظ نہیں رہ سکتا۔ تو اسلام کی حفاظت کے لیے، مسلمانوں کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے خالد بن ولید کی اب ڈیوٹی لگتی ہے کہ آپ اب عراق کے علاقے میں جائیں اور وہاں پر موجود رومی جو ہیں اور اسی طرح آگے ایرانی اور اسی طریقے سے دیگر جو بھی لوگ مسلمانوں کے دشمن ہیں ان کا مقابلہ کریں اور اسلام کے جھنڈے کو بلند کر دیں۔ تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ 10,000 کا لشکر لے کر عراق کی طرف نکلتے ہیں اور اسی طرح ایک لشکر مفنہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کمانڈ میں 8,000 کا لشکر وہ بھی ان کے ساتھ آ ملتا ہے، تو ٹوٹل تعداد ان کی 18,000 بنتی ہے۔ 18,000 کا لشکر عراق میں داخل ہوا تو پہلا علاقہ جو ہے ابلہ، ایک علاقہ ہے عراق میں، اس ابلہ کے اندر ایک رومیوں کا جرنیل ہرمز، کیا نام ہے اس کا، ہرمز، بڑا گھمنڈ، بڑا تکبر، بڑا غرور اس کے اندر، اور کہتے سر کے اوپر ٹوپی جو رکھتا تھا اس کے اندر ہیرے جواہرات جڑے ہوئے تھے، کیا تھے اس میں، ہیرے جواہر، کہتے اتنے قیمتی، اس کی ٹوپی کی قیمت 1,00,000 درہم تھی، جو ٹوپی وہ پہنتا تھا وہ ٹوپی کتنے کی، جو 1,00,000 درہم کی ٹوپی پہنتا ہو اس کے تکبر اور غرور کا اندازہ آپ خود کر لیجئے۔ اور بندے ہمارے کو اچھا سوٹ پہن لے نا تو اس کی اکڑ دیکھنے والی ہوتی ہے، بندہ کو اچھا سوٹ پہن لے تو اس کی اکڑ دیکھنے والی ہوتی ہے، کو تھوڑا سوٹڈ بوٹڈ ٹائی شائی لگ لے تو پھر کوئی ماڑا موٹا بندہ اس کے ساتھ ملنا بھی چاہے تو اس کو صحیح طرح سے ملتا بھی نہیں ہے۔ تو جس کے سر کے اوپر ٹوپی 1,00,000 درہم کی ہو تو اس کے تکبر اور غرور کا اندازہ خود لگا لیجئے، بڑا تکبر، بڑا غرور ہے۔ اس نے اپنی فوج کو حکم دے دیا، کہنے لگا کہ ان کا مقابلہ کرنا ہے، میدان چھوڑ کے بھاگنا نہیں، اور میرے جتنے بھی، اس نے اپنی جماعت جو اس نے تیار کی، جو اس کا لشکر ہے، اپنے لشکر کے بہت سے افراد کو اس نے حکم دیا کہ وہ آپس میں زنجیروں میں ایک دوسرے کو جکڑ لیں، زنجیروں میں آپس میں ایک دوسرے کو جکڑ لیں تاکہ اگر مقابلے میں کہیں شکست ہونے لگے تو میدان چھوڑ کر نہ بھاگیں، یہی مر جائیں گے، پیٹھ نہیں دکھائیں گے۔ اس انداز میں اس نے اپنی فوج کو تیار کیا۔ اس جنگ کو رات السلاسل بھی کہا جاتا ہے، اسی زنجیروں کی وجہ سے، زنجیروں میں آپس میں ایک دوسرے کو جکڑنے کی وجہ سے اس جنگ کا نام رات السلاسل بھی ہے۔ سلاسل کسے کہتے ہیں، زنجیروں کو کہتے ہیں، زنجیروں میں جکڑ گئے کہ مر جائیں گے لیکن میدان چھوڑ کر نہیں بھاگیں گے۔ مقابلہ ہوا، مقابلے کے دوران کافروں کو گاجر مولی کی طرح کاٹا اور ہرمز کو خالد بن ولید نے مقابلے کی دعوت دی،
ہرمز نے مقابلے کی دعوت کو قبول بھی کیا اور ساتھ ہی اپنے دو تین بندوں کو بھی کہہ دیا کہ جو ہی خالد میرے مقابلے پر آئے تم تین چار بندے پیچھے سے آ کر اس کو گھیر لینا، خالد کو اگر ہم نے مار لیا تو ہم اس کی پوری فوج کو شکست دے دیں گے۔ اس پروگرام کے تحت پہلے ہرمز آگے بڑھتا ہے، خالد بن ولید بڑی گہری نظر رکھتے تھے، کہتے کہ آیا سامنے پہنچا اس سے پہلے کہ اس کے پیچھے سے ساتھی اس کی مدد کو پہنچتے، پہلے ہی وار کے اندر اس کی گردن اڑا کے خالد بن ولید پیچھے اپنے لشکر میں چلے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، اب گئے لشکر میں ساتھ اپنے گروہ کو ملا کر حملہ کیا۔ اب وہ جو زنجیروں میں بےچارے جکڑے ہوئے تھے، وہ جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، اب بھاگ کر کہاں جائیں گے؟ جرنیل جب مر جائے، ہرمز رگڑا گیا، گردن کٹ گئی، ایک ہی وار میں اس کی گردن کاٹ دی گئی۔ خالد بن ولید کا روب، آپ کی جماعت کا روب ایسا زبردست ان پر بیٹھا کہ زنجیروں میں جکڑے ہوئے پھر بھی بھاگ رہے ہیں۔ زنجیروں میں جکڑے ہوئے، پہلے کیا سوچا تھا کہ مر جائیں گے میدان سے بھاگیں گے نہیں، اب زنجیروں میں جکڑا ہوا بندہ کیسے بھاگ سکتا ہے؟ گر رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں۔ اچھا، زنجیروں میں جکڑے ہوئے بندے کے اٹھنے، گرنے، بھاگنے، اس کا حساب خود ہی لگا لو، پانچ گریں گے پانچ اٹھیں گے، پانچ گریں گے پانچ اٹھیں گے، تو گرتے پڑتے آگے بڑھ سکتے ہی نہیں بڑھ سکتے۔ مقابلہ ہوا، ان سب کو کاٹا، اللہ رب العزت نے فتح دی۔ اس کے بعد آگے مار کے ہوئے، مار کا ہیرا ہوا، مار کا الیس ہوا، ان سارے مارکوں کے اندر 70-70 ہزار، 80-80 ہزار، 1-1 لاکھ کا لشکر، اور مسلمانوں کا لشکر 18-18 ہزار کا لشکر ہے، مسلمانوں کا لشکر 18 ہزار کا ہے، مقابلے پر 70 ہزار ہیں، 80 ہزار ہیں، 1 لاکھ ہے، 1.5 لاکھ، یہ بڑی بڑی جماعتیں۔ یہاں تک کہ مارکا انیس کے اندر مسلمانوں نے کافروں کے 70 ہزار لوگوں کو قتل کیا، 70 ہزار لوگوں کو قتل کیا۔ اب ان ساروں کو پچھاڑتے ہوئے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھ رہے ہیں، اور یہ سارے جتنے بھی علاقے جب فتح کر لیے، عراق کے سارے علاقوں کو فتح کر لیا، تو خالد بن ولید نے پھر خط لکھا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف خوشخبری دی۔ تو ایک جملہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو تاریخ میں لکھا ہوا ہے، زبردست جملہ ہے، اللہ اکبر، کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اہل عرب تمہیں مبارک ہو، اہل عرب تمہیں مبارک ہو، عرب کے شیر نے عجم کے شیروں کو پچھاڑ دیا ہے۔ صرف خالد بن ولید کے بارے میں کہا، کہا عرب کے شیر نے عجم کے شیروں کو پچھاڑ دیا ہے، وہ سارے علاقے رب کائنات نے تمہیں عطا فرما دیے۔ اور ایک بات اور کہی، کہنے لگے، کہتے ہیں کہ مائیں خالد جیسا مجاہد پیدا کرنے سے عاجز ہیں، مائیں خالد جیسا مجاہد پیدا کرنے سے عاجز ہیں۔ اور خالد بن ولید کی شہرت ایسی زبردست ہو گئی کہ جس لشکر کو بھی پتا چلتا کہ خالد بن ولید جو ہے وہ ہماری طرف لشکر کو لے کر آ رہے ہیں، تو یقین جانے وہ پہلے کہتے ان سے صلح کی بات کر لو، ان سے صلح کی بات کر لو، لڑائی اس سے نہیں کی جا سکتی، اس سے لڑائی نہیں ہم کر سکتے۔ کیونکہ کہتے ہیں خالد بن ولید جب کسی لشکر کے سامنے جاتے تو انہیں کیا کہتے، انہیں کہا کرتے تھے کہ یہ قوم جو تمہارے سامنے کھڑی ہے، یہ قوم جو کھڑی ہے، یحبون الموت، یہ کیا کرتی ہے، یحبون الموت، موت سے محبت کرتی ہے، یہ قوم جو ہے یہ یحبون الموت، یہ موت سے محبت کرتی ہے، کما تحبون الحیات، جس طریقے سے تم زندگی سے محبت کرتے ہو، یہ قوم اسی طرح موت سے محبت کرتی ہے، تم دنیا کی محبت میں گرفتار ہو، دنیا کی عارضی چمک دمک میں گرفتار ہو، تمہیں دنیا چاہیے، ہمیں آخرت چاہیے، ہم آخرت سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں مرنے کے بعد اللہ کی جنتیں ہیں، اللہ کے جنتوں کے وعدے ہیں، اور جس کو جنت نظر آ رہی ہو، جو جنت کے حصول میں لگا ہو، وہ موت سے کبھی گھبرایا، وہ موت سے کبھی گھبرایا نہیں کرتا۔ تو اس لیے جب بھی جاتے کسی مقابلے پر، وہ آگے سے کہتے ہاں لڑنے کے لیے آئے ہو، تم ہمارا کیا مقابلہ کرو گے؟ ان کا مقابلہ کریں گے، یہ جملہ ذرا سن لو، تم زندگی سے محبت کرتے ہو، ہم موت سے محبت کرتے ہیں۔ تو روب تو ویسے ہی بندے کے دل کے اوپر بیٹھ جاتا جب اتنی بات بندہ کہہ دے۔ اور ایک قلعہ بھی بڑا زبردست طریقے سے، طبرانی کی ایک روایت میں آتا ہے، کہنے لگے ایک قلعے کا محاصرہ کر لیا، تو اس قلعے کے لوگوں نے کہا جی ہم ایک شرط پر یہ قلعہ تمہارے حوالے کرتے ہیں، شرط یہ ہے کہ اگر تمہارا کمانڈر زہر کا پیالہ پی لے تو ہم قلعہ تمہارے حوالے کر دیں گے۔
زہر کا پیالہ پی لیں؟ ان کا ہاں، اگر زہر کا پیالہ تمہارا کمانڈر پی لے تو ہم اس قلعے کو تمہارے حوالے کر دیں گے۔ طبرانی کے اندر مجمع زوائد کے اندر یہ روایت صحیح سند کے ساتھ موجود ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں تیار ہوں، میں کیا ہوں؟ میں یہ زہر کا پیالہ پینے کے لیے تیار ہوں۔ اور کہتے ہیں علاقے کا جو سب سے خوفناک قسم کا اور انتہائی خطرناک قسم کا جو زہر انہوں نے جمع کیا اور جمع کر کے خالد بن ولید کی طرف بھیجا، خالد بن ولید نے ایک دعا پڑھی، خالد بن ولید نے ایک دعا پڑھی، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ یہ دعا ہے، اللہ کے رسول صبح 3 دفعہ پڑھتے تھے اور شام 3 دفعہ پڑھتے تھے۔ فرمایا یہ دعا پڑھی اور دعا پڑھ کے پیالہ پی لیا، اور پیالہ پینے کے بعد بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، تندرست ہے، صحت مند ہے، کچھ بھی نہیں ہوا، اور قلعہ فتح ہو گیا، اور قلعہ فتح ہو گیا۔ یہ دعا آپ لوگ بھی یاد کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا ایسی دعا ہے کہ جو کوئی اس دعا کو صبح پڑھ لے تو زمین و آسمان کی کوئی چیز اس بندے کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور جو کوئی اس کو شام کو پڑھ لے تو ساری رات کوئی چیز زمین و آسمان کسے نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ تو یہ ایمان تھا خالد بن ولید کا، آپ کا ایمان تھا، آپ کو پتا تھا اس دعا کی تاثیر، آپ جانتے تھے، اسی لیے اس دعا کو پڑھ کے پیالے کو پی لیا، زہر کا پیالہ پی لیا، اور آپ کو کچھ بھی نہ ہوا، اور قلعہ جو ہے وہ قلعہ فتح ہو جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے میرے بھائیو، یہ جنگوں کے زمانے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کے علاقے میں داخل ہوئے، وہاں پر بھی بہت سے جو ہے لوگوں کے ساتھ آپ کی لڑائیاں ہوئیں، ہر جگہ جدھر بھی آپ جاتے اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتح نصیب فرمائی، یہاں تک کہ چلتے چلتے ایک بہت بڑا مارکا آ گیا، وہ مارکا یرموک کا مارکا ہے۔ رومی اکٹھے ہوئے، رومی اس بات سے بڑے پریشان تھے جو مسلمان جو ہیں ان کو کامیابیاں مل رہی ہیں، تو انہوں نے سب نے مل کر یہ تہیہ کر لیا کہ کسی طریقے سے اس کے بڑھتے ہوئے قدموں کو، بے پھیلتے ہوئے اسلام کو روکا جائے۔ تو ان کی ایک بہت بڑی جماعت اسلام کے خلاف جمع ہوئی، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مختلف علاقوں میں پھیلے ہوئے مجاہدین کی طرف آپ نے خطوط لکھے اور انہیں حکم دیا کہ سارے یرموک میں جمع ہو جائیں۔ تو مسلمانوں کا تقریباً 40,000 کا لشکر جو ہے یہ یرموک کے اندر جمع ہوتا ہے۔ اب 40,000 کا لشکر اور مقابلے پر 2,40,000، ایک روایت میں 2,50,000 کا لشکر ہے، 2,50,000 کا لشکر بمقابلہ 40,000، اب 40,000 کی فوج کے مقابلے کے اوپر یہ لوگ جب کھڑے ہیں تو ان کا کمانڈر کہتا ہے مجھے پہلے اپنے کمانڈر کے ساتھ میری بات کرواؤ۔ تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر نکلتے ہیں، ان کا کمانڈر بھی باہر آیا، دونوں آمنے سامنے کھڑے ہوئے۔ تو خالد بن ولید سے ان کا رومیوں کا جرنیل کہتا ہے، کہنے لگا اصل میں تم عرب، تمہارے بارے میں ہمارا یہ خیال ہے تم بھوکے ننگے ہو، تمہارا ماضی بھی بھوکا ننگا، اب بھی تم بھوکے ننگے ہو، مال کی ہرس تمہیں یہاں پر لے کر آئی ہے، اگر تم کہو تو تمہارے ہر فوجی کو 10-10 دینار میں دیتا ہوں، یہ لو اور چلے جاؤ، اور اگلے سال پھر آنا، پھر تمہیں ہم دینار دیں گے، ہر سال کے لیے تمہارا ہم دینار تمہارے لیے جو ہے وہ فکس کر دیتے ہیں، ہر سال آؤ، مال لو اور چلے جاؤ، یہی تمہارا مطمئن نظر ہے۔ تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بات ارشاد فرمائی، کہنے لگے تمہاری بھول ہے، تم یہاں غلطی کھا گئے، ہماری طلب مال نہیں ہے، بلکہ ہمیں کسی نے بتایا ہے رومیوں کا خون بڑا میٹھا ہے، ہم تو تمہارا خون پینے آئے ہیں، ہمیں کسی نے بتایا رومیوں کا خون بڑا میٹھا ہے، ہم تمہارا خون پینے آئے ہیں۔ مقابلہ شروع ہوتا ہے بھائیو، 2,40,000 کے لشکر کو 40,000 مسلمانوں کے لشکر نے پچھاڑ دیا، اور ایسا پچھاڑا کہ ان کی 2,00,000 فوج کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کے رکھ دیا، اور اللہ نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرما دیا۔ اور اس وقت کی سپر پاور، اس وقت کی جیسے آج سپر پاور ہے نا، یہ اس وقت کی سپر پاور تھی، اس وقت کی یہ سپر پاور ڈھیر ہوئی، فتح حاصل ہوئی، مسلمانوں کا علم بلند ہو گیا، رب کعبہ نے، خالق کائنات نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں یہ عظیم فتح نصیب فرمائی، اور یہ غلبہ ایسا غلبہ تھا کہ جس کے بعد واحد پوری روئے زمین پر واحد سپر پاور وہ مسلمانوں کی سپر پاور تھی۔ وہ کون سی سپر پاور تھی؟ اللہ، اصل سپر پاور تو اللہ ہے نا، اصل سپر پاور کون ہے؟ اللہ ہے۔
جیسے میں نے شروع میں آیت پڑھی تھی آپ کو یاد ہو، اللہ رب العزت نے کیا ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے ایمان والو اگر اللہ کی تم مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا۔ جب ایمان والے مسلمان اللہ کے دین کی مدد کے لیے کھڑے ہو جائیں، اپنی جان اپنا مال سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہو، میدانوں میں نکل آئیں، اللہ کی قسم غلبہ اسلام کا ہوتا ہے۔ رب اپنے دین کو غلبہ عطا فرماتا ہے، اسلام کا جھنڈا بلند ہوتا ہے، اسلام سپر پاور بنتا ہے اور اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ حقیقی سپر پاور اللہ کی ذات ہے، حقیقی سپر پاور اللہ کی۔ اور اللہ نے وعدے کر رکھے ہیں، سورہ آل عمران کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا نا، فرمایا وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ۔ وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا، اے سست نہ ہونا، ڈھیلے نہ پڑنا، سستی اختیار نہ کرنا، سستی اختیار نہ کرنا، ڈھیلے نہ پڑنا۔ ادھر دیکھو، سستی اختیار نہ کرنا، ڈھیلے نہ پڑنا، غم نہ کرنا، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم مومن ہو، تمہارا ایمان اللہ کی ذات پر مضبوط ہے، تمہارا تعلق اللہ کی ذات سے مضبوط ہے، میدانوں میں نکلنے کا مقصد اللہ کے کلمہ کو بلند کرنا، اسلام کے علم کو لہرانا، اسلام کا جھنڈا منوانا، اسلام کا لوہا منوانا، تو پھر مددیں آسمانوں سے اتریں گی، رب تمہاری مدد کرے گا اور غلبے تمہیں نصیب ہوں گے، غالب تم آؤ گے، اسلام کا جھنڈا سپر پاور بن کے دنیا میں لہرائے گا اور پوری دنیا مغلوب ہوگی۔ خالد بن ولید نے اس چیز کو عملاً کر کے دکھایا، ایمان اللہ کی ذات پر۔ ایمان کی باتیں آپ نے سنی، کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے ہم تو موت سے محبت کرتے ہیں۔ کیسے؟ جیسے تم زندگی سے محبت کرتے ہو، اور آتے مقابلے پر اپنا روب و دبدبہ اتنا زبردست ان پر ڈالتے، اللہ اکبر کی صدائیں لگاتے، قرآن کی تلاوتیں کرتے اور اپنے ساتھیوں کو بھی حکم دیتے، تم قرآن پڑھو، قرآن کی تلاوت کرو، اللہ کو یاد کرو، اللہ کا ذکر کرو، مددیں آسمانوں سے رب کی اتریں گی، نازل ہوں گی۔ یہ فوجی تھے، یہ جماعت تھی، یہ گروہ تھا جو تہجدیں پڑھتے تھے، نمازیں پڑھتے تھے۔ حدیثوں میں، روایتوں میں آتا ہے، میدانوں میں جب ان کے مقابلے ہوتے، اتنے مصروف ہو جاتے کہ نماز کا وقت جانے لگتا تو اللہ کی قسم یہ نماز چھوڑتے نہیں تھے، گھوڑوں پہ دوڑ رہے، مقابلے ہو رہے، کافروں سے ٹکرا رہے، لیکن اس دوران بھی اشاروں سے نماز پڑھتے رہتے تھے، اشاروں سے، اس حالت میں بھی اشاروں سے نماز پڑھتے رہتے تھے۔ اے ظالمو، آج کے مسلمان صحت مند، ہٹا کٹا، ٹھیک ٹھاک، تندرست، نماز نہ پڑھے، واللہ وہ ظالم نہیں، وہ ظالم ہے نا۔ اللہ اکبر، جنگوں میں میدان سجے ہوئے، کافروں سے ٹکراؤ، تیر چل رہے ہیں، تلواریں پڑ رہی ہیں، مجاہد گر رہے ہیں، مقابلے ہو رہے ہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں، لیکن کسی نے ہمت نہ ہاری۔ مجاہدین کی شہادتیں بھی ہو رہی ہیں نا، تیر بھی لگ رہے ہیں، زخمی بھی ہو رہے ہیں۔ اللہ اکبر، ایک جنگ میں اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کا بیٹا عمر بن اکرمہ دونوں شدید زخمی ہو کر گرے ہوئے ہیں، باپ بیٹا بھی، یہ حالتیں کیفیتیں، لیکن اللہ کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ ان حالتوں میں بھی قرآن کی تلاوتیں ہو رہی ہیں، اس حالت میں بھی نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، اس حالت میں بھی اپنے رب کو یاد کیا جا رہا ہے، اس حالت میں بھی اپنے خالق کے ساتھ تعلق کو مضبوط کیا ہوا ہے۔ یہ ایمان ہو، یہ یقین ہو، یہ عمل ہو، تو پھر اللہ کے اعلان ہے، وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ۔ ڈھیلے نہ پڑو، سست نہ ہو، غم نہ کرو، غالب تم آؤ گے، ایمان تمہارا بڑا زبردست ہے، ایمان تمہارا، ایمان تو اللہ رب العزت نے کامیابیاں دی، یہی وجہ تھی۔ ہمارے تو مقابلے پر، اللہ معاف کرے، میں اس تفصیل میں نہیں جاتا، ٹائم پورا ہو گیا ہے، آپ جانتے ہیں کہ ہمارے تو نعرے کچھ اور لگاتے ہیں، فوجی نعرہ حیدری، وہ نعرہ کون سا لگاتے ہیں؟ نعرہ حیدری، اور نعرہ تکبیر، نعرہ کون سا ہے؟ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ کہتا مسلمانوں کا ایک مجاہد کافروں کے دربار میں گیا، اور جاتے اس نے نیزہ اپنے وہاں پر زمین پر گاڑ دیا، کہنے لگا اللہ اکبر، وہ رستم اٹھ کے کھڑا ہو گیا اپنے تخت سے، کیا ہوا؟
کہنے لگا یہ کلمہ تو نے کیا کہا ہے؟ کہا اللہ اکبر. اچھا کیا ہوا تجھے؟ کہنے لگا میرے قدموں تلے زمین ہل گئی، میرے قدموں تلے زمین ہل گئی. تو قدموں تلے زمین کب ہلتی ہے کافروں کے؟ جب تمہارے ایمان ٹھیک ہیں، تمہارے عمل ٹھیک ہیں، اور اللہ کی توحید کو بلند کرتے ہو، تم اللہ کی تکبیر کے اعلان کرتے ہو. تو اس طریقے سے میرے بھائی جنگ یرموک کے اندر اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی، اور اسی طریقے سے آپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہو جاتے ہیں. ان کے فوت ہونے کے بعد عمر فاروق کا دور آتا ہے، اس دور کے اندر بھی جنگیں ہوئیں، ان جنگوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتوحات نصیب فرمائی. تو کہتے ہیں کہ خالد بن ولید نے 100 جنگیں لڑی. کتنی جنگیں لڑی؟ 100 جنگوں میں کسی ایک جنگ میں بھی شکست نہیں ہوئی. 100 جنگوں میں ایک جنگ کے اندر بھی شکست نہیں ہوئی. ایسا مجاہد آدمی تھا، ایسا مجاہد آدمی تھا. اللہ اکبر. بیمار ہو گئے، جب بستر پر پڑے ہیں تو کہتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ جی جہاد میں موت ہے، تو وہ آ کر مجھے دیکھ لے، میں نے اتنی جنگیں لڑی ہیں، میرے ہاتھوں سے اتنی تلواریں ٹوٹی ہیں، میرے جسم کا کوئی ایسا حصہ نہیں جس پر زخم نہ ہو، حتیٰ کہ شرم گاہ تک بھی محفوظ نہیں، حتیٰ کہ شرم گاہ تک بھی محفوظ نہیں زخمی ہونے سے، ایسے ایسے زخم اٹھائے ہیں. لیکن موت کہاں پر آ رہی ہے؟ کوئی اگر سمجھتا ہے نا میدانوں میں نکلنے سے موت آتی ہے، اور موت اسی وقت آتی ہے جب وہ چاہتا ہے، جب وہ چاہتا ہے. اللہ اکبر. کسی نے کیا خوب کہا، بلکہ خالد بن ولید کی بیوی کہتی ہیں، کہنے لگی میں جانتی تھی خالد کہ تمہیں دنیا کا کوئی انسان نہیں مار سکتا، تمہیں دنیا کا کوئی انسان تمہیں قتل نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ میرا ایمان تھا تمہیں سیف اللہ کہہ دیا گیا ہے، تو اللہ کی تلوار کو کون توڑ سکتا ہے سوائے اللہ کے؟ اللہ کی تلوار کو سوائے اللہ کے کون توڑ سکتا ہے؟ اس لیے مجھے پتا تھا کہ خالد کو کوئی کاٹ نہیں سکتا، خالد کو کوئی. اس لیے اگر آپ کو یہ موت بستر پر آ رہی ہے تو وجہ کیا ہے؟ کہ آپ کو کوئی دنیا کی تلوار شہید نہیں کر سکتی تھی. اللہ اکبر. آخری بات، یہ تو سارے ہماری قرآن و حدیث کی روشنی میں. جرمن سپہ سالار سے کسی نے پوچھا کہ جب یہ پہلی دوسری جنگ عظیم وغیرہ کے اندر جو لڑائیاں ہوئی ہیں تو جرمنوں کو بڑی کامیابیاں ملی، تو جرمن سپہ سالار سے کسی نے پوچھا آپ کی کامیابی کا راز کیا ہے؟ تو اس نے کہا میری کامیابی کا راز یہ ہے کہ میں نے جنگی حکمت عملی خالد بن ولید سے سیکھی ہے. میں نے خالد بن ولید کی سیرت کا بڑا مطالعہ کیا ہے، میں نے اس کی سیرت کا مطالعہ کر کے اس میں سے میں نے سیکھا اور پڑھا ہے کہ وہ کس طریقے سے لشکروں کو ترتیب دیتے، کس طریقے سے لشکروں کو مقابلے کے اوپر لے کر آتے، وہ کس طریقے سے جو ہے بڑی بڑی جماعتیں جو ہیں ان کے مقابلے پر آتی وہ ڈھیر ہو جاتی. تو میں نے جنگی حکمت عملی اور تدبیریں خالد بن ولید سے سیکھی. اللہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جیسا عظیم جرنیل اور جتنی ان کی جنگیں ہیں ان کو بیان کرنے لگے تو بہت سے دروس چاہیے، تو میں نے اختصار کے ساتھ جو خاص خاص واقعات تھے وہ آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، اور آپ کو بتایا ہے کہ اللہ نے اس عظیم جرنیل کو کیسی صلاحیتوں سے نوازا تھا، اور اس کے ہاتھوں کیسی کیسی زبردست کامیابیاں اسلام کو نصیب ہوئیں. اگر میں یہ بات کہوں تو بات غلط نہ ہوگی کہ اسلام کے جھنڈے کو سب سے زیادہ بلندی رب کعبہ نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں اور آپ کے اس جنگوں کے زمانے میں آپ کو عطا فرمائے، کیونکہ اس کے بعد مزید آگے فتوحات کا سلسلہ کھل گیا تھا. اس کے بعد مسلمانوں کی ایک دھاک بیٹھ گئی، پھر عمر فاروق کے دور میں بھی فتوحات ہوئیں، وہ ایک پھر لمبی ایک تفصیل ہے، تو پھر کبھی انشاءاللہ اس پر بات کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.